بڑھنا ہے انہوں نے کیا مولانا یہ فضول خرچی ہے دیکھیے فضول خرچی سانو کے لوگ آتے ہیں جھنڈے فضول خرچی لائٹنگ فضول خرچی ہے زیادہ تو ہوتے نا کہ فضول خرچی کرنے والے شیطان دے بھائی نے فضول خرچی نہیں ہونی چاہیے مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی بزرگ سن اللہ دی ولی سن انہوں نے انہیں کے مناظرہ کیتا ہے مجادلہ کیتا ہے کوئی باس و باسا فرمائے انہاں فرمایا بیریا خود کریا ہے انہاں فرمایا بیریا جی تینوں یہ فضول خرچی لگتی ہے تو تم مجھا چھو پہلا ٹیوا جلتا پیا چھڑ کے اگے دو فٹ چلتا پیا جا کے فون ماریا وہ بجیا پچھلے ہل ویکیا تو آپ ود پیا بلدا پچھلا ود آپ بلن لگ گیا پھر بلن لگ پیا پھر جلن لگ پیا بڑا اعلان ہوا تریجے بجایا تو دوجا جلن لگ پیا چوتھے بجایا تو تیجا جلن لگ پیا مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ چ حاضر ہویا آپ کے چہرے تے مسکرا کے آپ نے فرمایا مولانا کیا سمجھا تھا یہ تیل سے جل رہے ہیں اللہ کی قسم یہ تیل سے نہیں عشق مصطفیٰ سے جل رہے ہیں